دیواریں چین دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک عجوبہ ہے جو چین میں واقع ہے اور نہایت خوبصورت اور دلکش ہے۔ دیواریں چین کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ کسی مشین کے ذریعے تعمیر نہیں کروائی گئی بلکہ انسانی ہاتھوں کی محنت سے تعمیر ہوئی، اور یہ دیوار حکومت چین نے منگولوں کے حملوں سے محفوظ رہنے کے لیے کئی سو سال پہلے تعمیر کروائی۔ اس دیوار کی لمبائی 6400 کلومیٹر ہے اور اس کا گزر چین کے 5 صوبوں میں سے ہوتا ہے۔ دیواریں چین کی چوڑائی شروع سے لے کر آخر تک ایک جیسی برابر نہیں ہے، بلکہ کہیں یہ وسیع نظر آتی ہے اور کہیں سے تنگ نظر آتی ہے۔ یہ دیوار اینٹوں اور پتھروں سے بنائی گئی ہے اور بیچ میں مٹی بھری ہوئی ہے۔ دیواریں چین کی تعمیر میں 3 قوتوں کا ہاتھ ہے، پہلی فوجی، دوسری مزدور اور تیسری عام لوگ۔ ان تینوں قوتوں کی محنت نے دیواریں چین کو اس قدر مضبوط بنایا کہ وہ اپنی مثال آپ ہے۔ چینی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت آگے نکل چکے ہیں۔ ان کی سخت محنت کے باعث دیواریں چین آج دنیا کے حیرت انگیز عجوبوں میں گنی جاتی ہے۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔